बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमिनल्लैलि फतहज्जद बिही नाफिलतन लक असा अन यबअसक रब्बुक मकामम महमूदा सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। ये मुहावरा समझ में आने वाला मुहावरा है और इसके ऊपर ज़्यादा बहस की ज़रूरत भी नहीं है कि जितना गुड़ उतना मीठा, या कहते हैं कि जितनी इंसान मेहनत करता है उतना इंसान को उसका समर मिलता है और उसका फल मिलता है। ये मामला सिर्फ दुनिया की हद तक नहीं है बल्कि आखिरत की हद तक भी कुलिया यही है। जिसने जहाँ जितनी मेहनत की है अल्लाह तबारक व तआला ने उतने उसके मकाम बुलंद किए हैं, उतने उसको दर्जे अता किए हैं। मेरे अजीज़ दोस्तों, हम 50, 60, 30, 35 साल की ज़िंदगी गुजार कर आए बैठे हैं। हमारी ज़िंदगी में कुछ नमाज़ें भी हैं, थोड़े से रोज़े भी हैं, कुछ हज के सफ़र भी होंगे, कुछ उम्रे पर भी गए होंगे, सदका व खैरात भी हमने किया होगा। लेकिन एक चीज़ आप अपनी ज़िंदगी की तरफ निगाह उठा कर देखें, वो नहीं मिलती, वो कम मिलती है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह की ज़िंदगी में गालिब थी। आपकी ज़िंदगी के ऊपर उसका रंग गालिब था। वो थी फ़िक्र, इतनी फ़िक्र कि मेरा बेटा बीमार है, मुझे फ़िक्र लगी हुई है, नमाज भी पढ़ रहा हूँ तो बार बार उसके ख्याल आते हैं कि वो बीमार है, उसको कहाँ लेके जाऊँगा, किस डॉक्टर के पास लेके जाऊँगा, कहाँ इलाज कराऊँगा, बचता भी है या इस दुनिया से चला जाता है। पेशी है, फ़िक्र लगी रहती है कि आज पेशी है, क्या फ़ैसला होना है, किस वकील को लेके जाऊँगा, जज के पास कौन सी सिफारिश होनी चाहिए, क्या करूँ कि मैं मुकदमा जीत जाऊँ। कारोबार बैठ गया, इंसान सोचता है कि कारोबार को किस तरह उठाऊँ, सरमाया कहाँ से ले आऊँ, कौन सी तदबीर अख्तियार करूँ जिसकी वजह से लोग मेरी तरफ मुतवज्जह हो, मेरा कारोबार उठ। ये फ़िक्र रास्ते खोलती है अमल के। ये फ़िक्र है तो मैंने सोचा है कि किसी डॉक्टर के पास जाना है, ये फ़िक्र है तो मैंने सोचा है कि किसी वकील को मैंने करना है, ये फ़िक्र है तो मैंने सोचा है कहीं से पैसा तलाश करना है और अपने कारोबार को उठाना है। ये दुनिया के मामले, ये फ़िक्र जितनी जिसकी, ये देखें फ़िक्र का म्यार है। कोई अपनी ज़ात के बारे में फ़िक्र करता है, कोई अपने बच्चों के बारे में फ़िक्र करता है, कोई अपने कारोबार के बारे में फ़िक्र करता है, कोई अपने मुस्तकबिल के बारे में फ़िक्र करता है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो चीज़ दुनिया से ऊपर उठाती है वो ये थे कि उनको सारी कायनात की फ़िक्र थी। जितने इंसान थे सब की फ़िक्र थी कि ये किसी तरह दोज़ख की आग में न जले, इनका अंजाम बखैर हो, इनके ये खूबसूरत हाथ, ये खूबसूरत आँखें, ये खूबसूरत रुखसार, ये सारे का सारा सरापा, जिसकी बड़ी फ़िक्र इनको लगी रहती है, ये कहीं आग की नज़र ना हो जाए, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह को फ़िक्र थी और हकीकी फ़िक्र थी। फिर उनकी ये फ़िक्र सिर्फ उनके अपने ज़माने की हद तक महदूद नहीं थी। आने वाले जितने लोग इस दुनिया में आने वाले थे आपके बाद, सबकी आपको फ़िक्र थी। और आपका कमाल ये है कि आपने कुछ ऐसी तदाबीर अख्तियार फरमाई और ऐसे तरीके अख्तियार किए जिसकी वजह से यकीन फरमाइए आज भी कोई अगर बंदे का बच्चा हो और अपने आप को दोज़ख की आग से बचाना चाहता हो तो बस एक काम कर ले कि मोहम्मद रसूलुल्लाह के दामन से वाबस्ता हो जाए, दुनिया भी ठीक हो जाएगी, आखिरत भी ठीक हो जाएगी। ऐसे रास्ते बताकर, ऐसे रास्ते दिखाकर, ऐसे रास्ते बनाकर मोहम्मद रसूलुल्लाह यहाँ से तशरीफ ले गए। ये काम ये छोटे दर्जे के लोग नहीं करते। छोटे दर्जे के लोग जो होते हैं ये दीनदार, ये नमाजें पढ़ लेंगे, रोजे रख लेंगे, ये अपनी खाल को बचाने की फिक्र इनको होती है, मैं बच जाऊं, मैं ठीक है। ये फिक्र भी मुबारक फिक्र है, कुछ लोगों को तो इसकी फिक्र भी नहीं है। लेकिन इससे बुलंद तर फिक्र ये है कि आप लोगों के लिए बायस निजात बन जाएं, ज़रिया निजात बन जाएं, सबब निजात बन जाएं, आपकी वजह से लोग जो है दोज़ख की आग से बच जाएं। ये चीज़ जो है ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ात के अंदर, अपने दौर के पहले शागिर्दों के अंदर बदर जाए अतम ये चीज़ डाल दी थी और उनकी सीरत के अंदर ये चीज़ उतर गई थी। यानी हर सहाबी के जहन में बिल्कुल ये बात वाज़ेह थी, जिस तरह हमारे जहन में ये बात वाज़ेह है कि नमाज पढ़ेंगे ये नेकी का काम है, इस तरह हर सहाबी के जहन में ये बात बिल्कुल वाज़ेह थी कि ये नमाजें, ये रोज़े, ये हज, ये ज़कात उस वक्त मुफीद हो सकते हैं जब खुदा की ज़मीन पर अल्लाह तबारक व तआला का निज़ाम है। यही वजह है कि हर 3 महीने के बाद जंगों पर निकले हैं, जानों की कुर्बानियाँ दी हैं। किसके लिए लड़ रहे थे? इसलिए लड़ रहे थे ना अल्लाह के दीन का गलबा हो, दुनिया के ऊपर और दुनिया के इंसानों के ऊपर जो नाजायज़ कब्जे लोगों ने किए हुए हैं, इन कब्ज़ों से उनको छुड़ाकर एक अल्लाह का बंदा उनको बना लिया जाए। ये सारी जंगें तो इसलिए। तो मेरे अजीज़ दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम मुसलमानों के लिए, कल के सबक में आपने सुना था कि 5 नमाजें, ये ज़ोहर से लेकर इशा तक और फिर सुबह की नमाज, और सुबह की नमाज के वक्त कुरान का जिक्र था, बल्कि सुबह की नमाज को कुरान के नाम से तशबीह दी गई थी। हाँ जी,
کیونکہ اس وقت اللہ کے فرشتے حاضر ہوتے ہیں، اور صبح کا وقت قرآن کا وقت ہے، قرآن کو پڑھنے کا وقت ہے، قرآن کو سننے کا وقت ہے، قرآن کو سمجھنے کا وقت ہے۔ اللہ کے فرشتے آ کر رپورٹ دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کو، میرے اتنے بندے تھے جو قرآن سن رہے تھے، پڑھ رہے تھے، سمجھ رہے تھے، سمجھا رہے تھے۔ ہاں جی، ان الفجر کانا، کیا کس طرح ہے جی، ان قرآن الفجر کانا مشہودا، بے شک صبح کا قرآن جو ہے یہاں لوگ جمع ہوتے ہیں، حاضری ہوتی ہے، فرشتوں کی حاضری ہوتی ہے، اہل ایمان کی حاضری ہوتی ہے، یہاں لوگ شوق سے قرآن سنتے ہیں۔ تو یہ 5 نمازیں تو تمام مسلمانوں کے لیے ہو گئی۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا، وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ، اور دیکھیے، اور رات میں سے تہجد پڑھیے نافلۃ لک، یہ آپ کے لیے ایک اضافی چیز ہے۔ کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے واجب اور فرض تھی، جس طرح آپ کے اوپر 5 نمازیں فرض ہیں، اس طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تہجد۔ تہجد کیا ہے جی؟ تہجد رات کے کسی پہر اٹھ کر، رات کے پچھلے پہر اٹھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر 2 رکعت، 4 رکعت، 8 رکعت، یہ 11 رکعت، 13 رکعت، یہ وتر ملا کر یہ تہجد کی طاق راتیں، یعنی طاق رکعتیں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ منسوب ہیں، اور آپ نے یہ بات ارشاد فرمائی۔ میرے عزیز دوستو، اب سوال یہ ہے کہ کیا ایک آدمی رات کے 12-1 بجے تک کام کرتا ہے اور پھر 2-3 بجے نہیں اٹھ سکتا، تو کیا اس کو تہجد پھر اٹھ کر پڑھنی چاہیے؟ دیکھیں، تہجد کا افضل ترین مقام تو یہی ہے کہ نیند کو توڑ کر انسان اٹھے۔ نیند بہت میٹھی چیز ہے، اس کو انسان توڑ کر اٹھے، یہ سب سے پہلا مقام ہے، سب سے اچھا مقام ہے۔ لیکن اگر کسی سے یہ نہیں ہوتا، مثلا آپ رات کو 2 بجے تک کام کرتے رہے ہیں، اب آپ کے لیے ممکن نظر نہیں آتا کہ آپ 3 بجے اٹھ بھی سکتے ہیں، پھر 4 بجے اٹھ بھی سکتے ہیں اور تہجد پڑھ بھی سکتے ہیں، تو جب آپ سو رہے ہیں اس وقت آپ وضو کر کے 2 رکعت پڑھ لیجیے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی تہجد شمار فرما لیں گے۔ یہ دوسرا درجہ ہے۔ تیسرا درجہ اس سے بھی یہ کم تر ہے، وہ یہ ہے کہ آپ کو یقین ہے کہ صبح میری نماز، میری نیند نہیں یعنی کھلے گی اور میں نہیں اٹھ سکوں گا، تو رات کو سونے سے پہلے 2 رکعت پڑھ لیجیے۔ اس کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ، یہ علماء کرام نے بر صغیر کے لوگوں کے لیے یہ نسخہ تجویز کیا ہے۔ آپ عرب میں دیکھتے ہیں وہاں لوگ نفلیں نہیں پڑھتے، ٹھیک ہے، وہ بس فرض نماز پڑھی اور گئے۔ یہاں بر صغیر کے علماء نے جب لوگوں کے اندر بڑی وہ دیکھی کہ یہ اٹھ نہیں سکتے، تہجد نہیں پڑھ سکتے، تو انہوں نے آپ کی فرض نمازوں کے اندر 2 نفلیں رکھ دی ہیں۔ ان سب کو اگر آپ جمع کریں تو یوں سمجھے کہ یہ وہی 12 رکعتیں ہو جاتی ہیں، 13 رکعتیں ہو جاتی ہیں۔ عشاء کے وقت بھی 2 نفلیں آپ کے لیے ہیں، جب آپ فرض پڑھتے ہیں، فرض کو سنتے پڑھتے، پھر 2 نفلیں ہیں، یہ نفلیں پڑھ لیجئے، یہ بھی تہجد میں شمار ہو جائیں گی اللہ کے فضل و کرم سے، یہ بھی رات کی نماز ہی ہے۔ تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا گیا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ، یہ آپ کے لیے ایک اضافی چیز ہے۔ نفل کہتے ہیں ایک اضافی چیز کو، یہ آپ کے لیے اضافی چیز ہے۔ اور عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ، امید ہے اگر آپ یہ کام کرتے رہے، أَن يَبْعَثَكَ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو پہنچائے گا، ربوں کا، آپ کا رب، مقام محمودہ، مقام محمود تک پہنچائے گا۔ مقام محمود کیا ہے جی؟ مقام محمود دنیا کے اندر اور آخرت کے اندر اس کے بھی 2 درجے ہیں۔ دنیا کے اندر یہ ہے کہ جس طرح کے دباؤ کا آپ شکار ہیں، جس طرح آپ کی مذمتیں ہو رہی ہیں، جس کا آپ کا نام رکھے جا رہے ہیں، جس کے آپ کے اوپر فتوے لگ رہے ہیں، آپ کو گالیاں دی جا رہی ہیں، آپ کی مذمتیں کی جا رہی ہیں، ایک وقت ایسا آئے گا جب ساری کائنات آپ کی تعریف کرے گی، ساری کائنات رد السان ہوگی، اپنے بھی تسلیم کریں گے اور غیر بھی تسلیم کریں گے۔ کوئی قابل تعریف ہستی ہے تو وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جی۔ آپ محنت کر رہے ہیں، اس کے نتیجے میں یہ مقام محمود ہے کہ دنیا بھی مانے، اگر ان کو کتاب لکھنی پڑ جائے کہ اس کائنات کے اندر بڑے لوگ کتنے ہیں، تو انہوں نے کہا یہ 100 بڑے لوگ ہیں جو اب تک معلوم تاریخ ہے اس کائنات کے اوپر جنہوں نے اثر ڈالا ہے۔ ان 100 بڑے لوگوں میں، حالانکہ وہ کافر تھے، سب سے اوپر جس کا نام لکھا ہے وہ میرے پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ کائنات کے سب سے بڑے انسان ہیں جی، ان کو بھی تسلیم کرنا پڑا۔ اپنے تو خیر ہیں، اس وقت بھی جہاں جہاں اللہ کا نام بلند ہوتا ہے وہاں محمد رسول اللہ کا نام بلند ہوتا ہے جی۔ اور لوگ بے شک گناہ گار ہوں، ماں بہن کی گالی کو برداشت کر لیتے ہیں اپنی ذات کے بارے میں، لیکن کوئی محمد رسول اللہ کے بارے میں زبان اس طرح کی کھولے تو اس کی بے شک گناہ گار سے گناہ گار انسان کی جان سے گزر جاتا ہے اور اس کو معاف نہیں کرنا چاہیے۔ یہ محبت ہے اللہ کے رسول کے ساتھ، یہ مقام محمود ہے۔ آخرت میں مقام محمود میرے عزیز دوستو یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو رضا عطا کرے گا، رضا کے بعد آپ کو جنت ملے گی۔ یہ رضا کی نشانی ہوگی کہ فریدہ جاؤ دیکھو اپنے عزیز و اقارب میں کوئی ہے
جس کی آپ سفارش کر سکتے ہوں تو جاؤ اس کو نکال کے لے آؤ. اللہ تعالیٰ سفارش قبول کریں گے. اہل ایمان کے حق میں سفارش قبول کریں گے. جتنا جتنا اللہ تعالیٰ کسی سے راضی ہوں گے اتنا اتنا اس کو حق سفارش عطا کریں گے. لیکن سب سے زیادہ سفارش کا حق کس کو ملے گا؟ محمد رسول اللہ کو ملے گا. یہ مقام محمود ہے کیونکہ آپ کی امت زیادہ ہوگی, آپ کی امت کی کثرت ہوگی, آپ کثرت کے ساتھ لوگوں کی سفارش کریں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی اس سفارش کو قبول فرمائے گا. ہاں جی, تو کہا یہ گیا ہے کہ نفل پڑھیے, تہجد پڑھیے, اور اس تہجد کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ یہ عزت عطا فرمائے گا کہ آپ کو مقام محمود عطا ہوگا. ہم محمد نہیں ہیں, نہ بن سکتے ہیں, نہ کوئی محمد بن سکتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن اگر اللہ کے ہاں عزت پانی ہے تو اس کا راستہ یہی ہے کہ انسان فرضوں کے علاوہ نوافل کا اہتمام کرے. یہ اللہ کے قریب پہنچنے کا ذریعہ ہے. ہاں جی, یہ دعوت الصالحین ہمارے اسلاف کا طریقہ ہے. کفارت الذنوب یہ گناہوں کی تکفیر ہے, تکفیر الذنوب. یہ اس جمعے میں ہم نے ساری یہ حدیثیں بیان کی ہے. تو میرے عزیز دوستو, اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سے راضی ہو جائے.